ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح تو منافقین کے لیے خاص طور پر جو معاملہ تھا کہ محمد کا ہم بلا چونو چرا یہ بھی اجازت نہیں ہم کہیں کہ کیوں اور کیسے, تو یہ ان کے لیے بہت بھاری تھا. تو یہاں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں, اور اگر یہ دعویٰ بفرض محال جیسے کچھ مفسرین نے یہود کی طرف بھی اشارہ کیا تو وہ بھی کہتے تھے کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت پر, صرف محمد پر ہی نہیں لائے نا صلی اللہ علیہ وسلم, ہم موسیٰ کو تو مانتے ہیں, دوسروں کو بھی مانتے ہیں, عیسیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ الصلوۃ والسلام ان پر ایمان نہیں لائے تو ہمیں بھی مسلمان گنو. اب یہ سب کی نفی ہو گئی. فمن الناس, لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں, من یقول, جو یہ کہتے ہیں, آمنا باللہ وبالیوم الآخر, کہ ہم ایمان لائے اللہ پر آخرت کے دن پر, وما ہم بمومنین, یہ ہرگز مومن نہیں ہیں, یخادعون اللہ والذین آمنوا, یہ دھوکہ دے رہے ہیں اللہ کو بھی اور ایمان والوں کو بھی, وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون, مگر حقیقت میں وہ اپنے آپ کو دھوکے میں ڈال رہے ہیں اور اس کا شعور نہیں ہے انہیں کہ کس غلط رستے پر وہ چل پڑے ہیں. فی قلوبہم مرضون, ان کے دلوں میں روگ ہے, مرض ہے, فزادہم اللہ مرضا, ان کے اس طرز عمل کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اس نفاق کے مرض میں اور اضافہ کر دیا ہے. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے نتیجہ یہ ہوگا کہ دردناک عذاب ہے, بما کانوا یکذبون, اس جھوٹ کی پاداش میں, اس لیے کہ وہ ایمان کا جھوٹا دعویٰ کر رہے ہیں. واذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد پیدا مت کرو, قالوا, تو یہ کہتے ہیں, انما نحن مصلحون, کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. اب اندازہ کیجئے کہ اللہ کے دین کو نہ ماننا, اس کی حدود پر عمل نہ کرنا, سب سے بڑا فساد فی الارض تو یہ ہے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو جو ہیں وہ دوسروں کو سمجھانے کے لیے کوئی بات کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ. الا انہم هم المفسدون, آگاہ ہو جاؤ کہ یہی حقیقت میں مفسد ہیں, یہی فساد کا کریٹ کرنے والے ہیں. ولکن لا یشعرون, لیکن انہیں جو ہے وہ شعور حاصل نہیں ہے, اس بات کا شعور نہیں ہے کہ حقیقت میں یہ کس رستے پر چل رہے ہیں. واذا قیل لهم آمنوا کما آمن الناس, جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ ایسے جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے, یہ ابو بکر بھی تو ہیں نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اب ان کی دیکھیے قربانیاں, انہیں ذرا اس ذہن میں وہ تصور قائم کیجئے جو کہ صادق الایمان صحابہ کا تھا, کہ اس طریقے سے ایمان لاؤ. قالوا نؤمن كما آمن السفهاء, انہیں وہ کہتے تھے کہ ہر موقع پر, اب آپ نے جب وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مہم ہے لاؤ کچھ لے کر کے آؤ, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا تمام اثاثہ سمیٹ کر لے آئے غزوہ تبوک کے موقع پر. اب سوچیے بہت سے لوگ منافقین میں ایسے ہوں گے کہتے ہیں یار یہ عجیب انسان ہے, ہم تو کہہ رہے تھے یہ بھی 10 روپے دیتا تو ہم بھی چلو 10 روپے دے دیتے, اب یہ تو سارا ہی کچھ اٹھا کر کے لے آیا. اب انہیں وہ کیا, اب دنیا کی زبان میں وہ کہتے تھے کہ یہ تو بے وقوف ہیں, معاذ اللہ, نقل کفر کفر نہ باشی, قرآن نقل کر رہا ہے, کہتے ہیں ان امن و کما امن صفا, کیا ہم ان جو ہیں وہ بے وقوفوں کی طرح ایمان لیں. الا انہم هم الصفا, آگاہ ہو جاؤ حقیقی بے وقوف یہ ہیں. ولکن لا یعلمون, لیکن اس حقیقت کو یہ سمجھتے نہیں. واذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ, ان سے اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے. واذا لقوا الذین آمنوا, جب یہ اہل ایمان سے ملاقات کرتے ہیں, قالوا آمنا, تو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم بھی مومن ہیں. واذا خلوا الی شیاطینہم, اور جب یہ اپنے شیطان دوستوں سے جا کر ملتے ہیں, قالوا انما معکم, تو ان سے کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھی ہیں, انما نحن مستهزئون, یہ ان کے ساتھ تو ہم ایسے ہی استہزاء مذاق کرتے ہیں. یہ شیطان, حقیقت میں تو شیطان کا اصلی نام جو تھا وہ عزازیل تھا, ابلیس اسے کہا گیا کہ انتہائی مایوس, اب لسا یبلسو, کسی شے سے بالکل مایوس ہو جانا, وہ ظاہر ہے کہ اس کی بخشش نہیں ہوگی, وہ تو جہنم میں جائے ہی جائے, لہٰذا وہ بالکل مایوس, اس لیے ابلیس ہے. شیطان جو ہے وہ شاتا یشوتو, یہ لفظ آتا ہے احترقن غضبن حسدن, عربی لغت میں ایسا شخص جو حسد اور غصے کی آگ میں, غضب کی آگ میں جل رہا ہو, وہ بھی شیطان ہے. اور دوسرا شاتا شتانا, یہ ہے کسی شے سے دور ہو جانا,
اس سے یہ فالان کے وزن تو بنا شیطان، وہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے بخشش سے دور چلا گیا. دونوں معنوں میں لفظ استعمال ہوتا. تو اس اعتبار سے شیطان کون ہے؟ جس کے اندر حسد ہو، غصہ ہو، تکبر ہو، وہ بھی شیطان. اور جو اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے، گناہوں میں اپنے کو ڈال کے اللہ کی رحمت کے دامن سے وہ دور چلا جائے، وہ بھی شیطان. تو ان دونوں معنوں میں یہاں آ رہا ہے. ان کے پاس دعوت موجود تھی، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس موجود تھے، آپ کی پوری زندگی بطور نمونہ سامنے موجود تھی، مثال تھی، اپنی زبانوں سے کہتے تھے الصادق الامین، اور پرائیویٹ محفلوں میں تسلیم بھی کرتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. تو آج کیوں بولیں گے؟ لیکن ان کی انا، کبر جو تھا وہ دور لے گیا، شیطنت دور لے گئی. قالوا انما کم، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہی، انما نحن مستہزئون، مسلمانوں کے ساتھ تو ہم استہزاء کر رہے ہیں. اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، تو اللہ ان کی رسی دراز کر رہا ہے اور یہ اپنی اس سرکشی میں جو ہے اندھوں کی طرح بھٹکتے چلے جا رہے ہیں. یہ عین میم ہا اور عین میم یا، یہ دونوں لفظ اندھے کے لیے آتے ہیں. عین میم یا امیون جب آئے گا تو یہ آنکھوں کا اندھا، اور عین میم ہا سے آئے گا تو یہ عقل کا اندھا ہے، قریبی قریبی لفظ. تو یا مہون یہاں آ رہا ہے کہ یہ ان کی عقل پہ پردے پڑ گئے، اندھے ہیں عقل کے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی ہے. ہدایت ان کے پاس، ان کے گھروں پہ دستک کر رہی ہے، لیکن دنیا میں مفادات کے اسیر ہو کر گمراہی اختیار کر رہے ہیں. فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین، تو یہ سودا ان کے لیے منافع بخش نہیں ہے، بلکہ یہ جو ہے وہ صحیح رستے پر نہیں ہیں. اس اعتبار سے یہ ربحا، یہ رابحا، یہ بھی لفظ جو ہیں بڑے قریب المخرج ہیں. رابحا ربحت، یہ ہے منافع جو کہ جائز ہوتا ہے. ایک ہے رابا وا سے ربا، وہ بھی منافع ہے لیکن وہ ہے سود. تو یہاں ربحت تجارتوں میں، اس تجارت میں وہ منافع انہیں نہیں ملے گا. وما کانوا مہتدین، نہ ہدایت ملے گی. مثلہم، ان کی مثال ایسے ہے کہ مثل الذی استوقد نارا، جیسے کہ ایک شخص نے آگ روشن کی، آگ بھڑکائی. فلما اضاءت ما حولہ، جب اس نے ماحول کو جو ہے وہ روشن کر دیا. ذهب اللہ بنورہم، تو اللہ نے ان کا نور آنکھوں کا سلب کر. بڑی خوبصورت مثال ہے. دیکھیے آنکھ دیکھنے کے لیے دو چیزوں کی محتاج ہے، باطن میں بھی نور ہو، خارج میں بھی نور. اگر باہر روشنی ہے، جگمگ ہے، ابھی یہ لائٹ آف ہوگی ہم نہیں دیکھ سکیں گے، حالانکہ ہماری آنکھیں درست ہیں، دیکھ سکتی ہیں. لیکن اگر روشنی روشنی آپ کر دیں اور آنکھیں اندھی ہوں تو پھر بھی نہیں انسان دیکھ سکتا. دونوں روشنیاں ضروری ہیں، ایک آنکھ کا نور بھی موجود ہو اور باہر بھی روشنی موجود ہو. مثال دی گئی ہے آگ جلائی، ماحول روشن تو ہو گیا، لیکن جب عقل کے اندھے ہو گئے، عقل پہ پردے پڑ گئے، تو وہ روشنی سے مراد کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نزول قرآن، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد، ہدایت کی آمد. یہ نور نے روشنی پھیلائی، لیکن اب ان کی عقلیں اندھی ہو گئیں، آنکھیں اندھی اس اعتبار سے ہو گئیں کہ انہوں نے حق کو پہچاننے سے انکار کر دیا، لہذا کھڑے کے کھڑے رہ گئے. وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتِ لَا يُبْصِرُونَ، اب وہ تاریکیوں میں کھڑے ہیں اور انہیں کچھ نظر نہیں آ رہا. صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ، گویا کہ یہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، اب یہ واپس نہیں لوٹ سکیں گے. یا پھر او کسیب من السماء، یوں سمجھو کہ آسمان سے بارش برس رہی ہے. فیہ ظلمات و رعد و برق، اس میں اندھیرے بھی ہیں، بجلی کی کڑک بھی ہے اور چمک بھی ہے. اب ظاہر ہے کہ جب بجلی کڑکتی ہے، چمک پیدا ہوتی ہے، تو ماحول پھر بھی روشن ہوتا ہے، کچھ دکھائی دیتا ہے. یجعلون اصحابہم فی آذانہم، ان کا حال یہ ہے کہ وہ بجلی کا کڑکا جب سنتے ہیں، یعنی دین کے تقاضے جب آ رہے ہیں، بارش ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ہدایت، اس میں جو کڑک ہے وہ ہیں تقاضے جو انسان کے سامنے آ رہے ہیں کہ اب یہ عمل کرنا ہے، یہ کرنا ہے، اب جہاد کے لیے نکلنا ہے، اب یہ غزوہ بدر سے پہلے نازل ہو رہی ہے سورت، یہ بھی ذہن میں رکھیے. سن 2 ہجری میں نازل ہوئی ہے سورہ بقرہ، غزوہ بدر سے متصلن قبل، اور اس میں مسلمانوں کو ذہنی طور پر تیار بھی کیا گیا ہے اس مارکے کے لیے جو 2 ہجری میں رمضان المبارک کی 17 تاریخ کو بدر کے میدان میں وقوع پذیر ہونے والا ہے.
تو اللہ کی طرف سے تو نور کی بارش اللہ کی طرف سے وہ آ رہی ہے، لیکن اس میں ساتھ ساتھ وہ بارش جب ہوتی ہے تو اندھیرے بھی ہوتے ہیں، بجلی بھی کڑک رہی ہوتی ہے، چمک بھی آتی ہے، اور انسان جو ہے جب بجلی کی کڑک آتی ہے تو وہ خوف سے آنکھوں میں انگلیاں بھی دے دیتا ہے، من السبا کہ حضر الموت، جیسے کہ وہ موت طاری ہونے والی ہے، واللہ محیطم بالکافرین، اور اللہ جو ہے ان کافروں کو گھیرے میں لیے ہوئے، یکاد البرق یختف ابصارہم، چمک سے ان کی یہ حالت ہو رہی ہے کہ گویا کہ بصارت بجلی جو ہے ان کی کھینچ کے لے جائے گی، کلما ادعا لهم مشافی، جب ذرا کچھ روشنی محسوس ہوتی ہے، کڑک کم محسوس ہوتی ہے تو چلنے کا ارادہ کر لیتے ہیں، چل پڑتے ہیں ساتھ، یعنی جب آسانی میں ہو جاتی ہے تھوڑا سا، کوئی تقاضے نہیں آ رہے، بس کلمہ پڑھنا ہے، نماز پڑھنی ہے، اللہ خیر صلی اللہ، اور تو کوئی مشکل نہیں ہے، پھر وہ چلنا شروع کر دیتے ہیں، ولو شاء اللہ لذهب بسمعهم وابصارهم، اگر اللہ چاہتا تو ان کی سماعت، نہ درمیان میں آ گیا، وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب اندھیرا چھاتا ہے تو کھڑے کے کھڑے رہ جاتے ہیں، گویا جب تقاضے آئے، مشکل مرحلہ آ گیا، تو پھر جب ٹھٹک کے کھڑے ہو گئے کہ اب یہ مرحلہ کیسے عبور کریں، گویا یہ طرز عمل جو ہے وہ نفاق کا ہے کہ آسانی میں تو چل لی ہے، ہمارے یہاں پنجابی میں مشہور ہے نا، ایک وہ ہوتے ہیں دودھ پینے والے مجنوں، ایک خون دینے والے، تو دودھ دینے والا دودھ پینے والے مجنوں تو آسان سے بن جاتے ہیں، لیکن خون دینے والا مجنوں بننا ذرا مشکل مرحلہ ہے، لیکن تقاضا دین کے تقاضوں میں تو سب کچھ ہے، یہ جان اللہ کی دی ہوئی ہے، اگر وہ کسی وقت تقاضا کرتا ہے بھائی میرے لیے تم اسے جو ہے وہ لٹا دو، تو کیا یہ کوئی بہت بڑا تقاضا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب کچھ اسی کی عنایت ہے، صلاحیت دی اس نے، ہر شے اسی کی عطا کرتا ہے، ولو شاء اللہ لذهب بسمعهم وابصارهم، اللہ چاہتا تو ان کی سماعت، ان کی بصارت بالکل سلب کر لیتا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقیناً وہ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ یہ تین جو ہے وہ گروہ چھانٹ کر سامنے رکھ دیے، ایک حقیقی مومن، ایک کٹر کافر، اور ایک وہ جو بین بین ہیں، جو تذبذب میں ہیں، جو نفاق کی کیفیت میں ہیں۔ اب تیسرا رکوع جو شروع ہو رہا ہے اس میں قرآن مجید کی دعوت ہے، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، لوگو بندگی اختیار کرو، عبادت کرو اپنے اس رب کی، قرآن کی گویا کہ بنیادی دعوت کیا ہے؟ عبادت رب، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، نہیں پیدا کیا ہم نے انسانوں اور جنوں کو مگر اپنی عبادت کے لیے، مقصد حیات زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی، یا سب یہ پورے انسانوں سے ہے، یہاں یا ایھا الذین آمنو نہیں کہا جا رہا، پوری دنیا کو دعوت دی جا رہی ہے، پوری نوع انسانی کو دعوت دی جا رہی ہے، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، عبادت کرو اپنے اس رب کی جو تمہارا پروردگار ہے، پالنہار ہے، تمہارا محسن حقیقی ہے، جس نے تمہیں تخلیق کیا۔ اور ایک لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ہمارے آبا و اجداد سے یہ سارا نظام چلا رہا ہے، ہم تو اس پر عمل کرتے ہیں، اب ان کے بھی کان کھول دیے، والذین من قبلکم، ان لوگوں کو بھی اسی نے تخلیق کیا تھا، وہ بھی اسی کے بندے تھے، تمہارے آبا و اجداد بھی اسی کے مخلوق تھے، لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو مواخذے سے، اللہ کی گرفت سے، آخرت کے عذاب سے، اگر بچنا ہے تو اپنے آپ کو اللہ کی بندگی کے دائرے میں لے آؤ۔ کون اللہ؟ الذی جعل لکم الارض فراشا، جس نے اس زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا، والسماء بناء، جو آسمان کو اس نے چھت، اس کی چھت تمہارے اوپر تان دی، وانزل من السماء ماء، اور آسمان سے تمہارے لیے پانی برسایا، فخرج به من الثمرات رزقا لکم، اور اس کے ذریعے سے اس نے تمہارے لیے ہر قسم کی پیداوار اور میوے جو ہیں نکال کر تمہارے لیے رزق بہم پہنچایا، فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، دیکھو ہرگز ہرگز جب تم یہ جانتے ہو، سمجھتے ہو، کون انسان دنیا میں نہیں جانتا یہ ساری عطا اللہ کی طرف سے ہے، کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ میری محنت کا نتیجہ، بظاہر تو انسان کی محنت ہوتی ہے لیکن حقیقی طور پر دینے والا کون ہے؟ اللہ کی ذات۔ کسان جو ہے وہ بیج ڈال کے زمین میں اندھیرے میں چھپا کے آ جاتا ہے، اس میں کتنے کتنے کیمیکل ریئیکشن ہوتے ہیں، کتنی کائنات کی قوتیں اس میں استعمال ہوتی ہیں، سورج کی روشنی اسے پال پوس رہی ہے، ہوا اسے آکسیجن فراہم کر رہی ہے، نائٹروجن فراہم کر رہی ہے، کھاد فراہم کر رہی ہے، روشنی بھی جو ہے وہ سارا نظام چلا رہی ہے، حرارت دے رہی ہے، یہ پورا ایک سسٹم ہے، زمین اسے خوراک بہم پہنچا رہی ہے، سب چیزیں
وہ سارا کچھ ہو کے تو پھر وہ ننی سی دو کونپلیں نکلتی ہیں, پھوٹتی ہیں اس بیج سے, جو ایک دن تناور درخت کی شکل اختیار کر جاتی ہے. پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون, علامہ اقبال نے وہ الفاظ لکھے تھے, کون لایا کھینچ کے پچھم سے باد سازگار, کتنے بھر دی کس نے بھر دی موتیوں سے خوش آئے گندم کی جیب. کبھی غور کیا تم نے؟ غور کرتا ہے انسان, دیکھتا ہے, اگر حقیقی طور پر کوئی واقعی وہ صحیح معنوں میں غور کرے تو اس نتیجے پر پہنچ سکتا ہے کہ یہ سب عطا میرے رب کی ہے, وہ تمہارا پالنہار, وہ تمہارا خالق ہے, مالک ہے. اس کے ساتھ کسی کو اور اس کے برابر بناتے ہیں؟ جب تم یہ جانتے ہو تو اس کے مد مقابل کسی کو مت بناؤ, برابر کا بھی مت بناؤ, چے جائے کہ کہیں اوپر جائے وہ تصور کر لینا. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا, یہ دیکھیں ایمان باللہ کی پہلی بات آ گئی, اب آئے ایمان برسالت. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا, اگر تمہیں کچھ یہ شک ہے, ریب ہے کہ جو کچھ ہم نازل کر رہے ہیں اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور یہ ہماری طرف سے ہے یا نہیں ہے, تم تذبذب میں ہو, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, تو جیسی ایک صورت بنا کے دکھاؤ. اگر تم سمجھتے ہو کہ انسانی کلام ہے, کوئی انسان ایسا کلام تخلیق کر سکتا ہے, تو لاؤ نہ مقابلے پر. تمہارے اندر تو بڑے بڑے ملک و شعرا بھی موجود تھے جو زبان دانی کے بڑے دعوے دار تھے, لاؤ چیلنج, ایک سورت بنا لاؤ. اب سورہ کوثر بھی تو سورت ہے نا, انا آتینا کل کوثر فصلی لربی کا ونہر ان شانیہ کا ہوا لفتر. کسی نے اس چیلنج کو قبول نہیں کیا, اس لیے وہ جانتے تھے کہ اس کے بالمقابل ہم نہیں کچھ بھی کہہ سکتے. فاتو بے صورت مثلی ودعو شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین, اور جتنے بھی تم سمجھتے ہو تمہارے کوئی مددگار ہو سکتے ہیں, پڑھے لکھے اور بڑے عالم سب کو اکٹھا کر لو, اللہ کے سوا سب اکٹھے ہو جائیں. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, اگر تم پھر یہ نہ کر سکو, وَلَن تَفْعَلُوا, اور تم ہرگز نہیں کر سکو گے, فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, تو پھر ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن ہوں گے انسان اور پتھر. یہ جو تمہارے معبودان باطل ہیں, وہ جو لات منات حبل اور پتہ نہیں کیا کیا اکٹھے کیے ہوئے تھے, پتھر کی مورتیاں تمہارے ساتھ جل رہی ہوں گی اور تم بھی ساتھ جھونک دیے جاؤ گے آگ. عدت للکافرین, جو کہ بنائی گئی ہے انکار کرنے والوں کے لیے. وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور خوشخبری ہے ان کے لیے جو ایمان لے آئے, جنہوں نے مان لیا, اپنے رب کی عبادت کو اختیار کر لیا اور نیک اعمال پر استوار ہو گئے. ان لہم جنات تجری من تحت الانہار, ان کے لیے ایسے باغات ہیں جن کے دامن میں نہریں بہ رہی ہوں گی. کل رزقهم منها, جب انہیں جو ہے وہ کھانے کو دیا جائے گا, رزق دیا جائے گا, قالوا هذا الذي رزقنا من قبل, وہ کہیں گے ایسا تو ہم نے پہلے بھی کہیں کھایا تھا. ملتے جلتے ہوں گے نا, یہ ابتدائی مہمانداری ہے اللہ کی طرف سے, جو آگے حقیقی جنت کی نعمتیں ہوں گی وہ کہیں آگے بڑھ کر ہیں. وَأُتُوبِ ہی مُتشَابِحَا, اور کہیں گے یہ تو اس کے مشابہ ہیں, ملتے جلتے ہیں. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ, اور ان کے لیے ہوں گے وہاں پاکیزہ جوڑے. ازواج کا مطلب ہوتا ہے جوڑا, زوج کا مطلب ہے جوڑا, ازواج جمع ہے جوڑا, یعنی عام طور پر ہم اسے ترجمہ مونس میں کر دیتے ہیں. ان کے لیے ہوں گی پاکیزہ بیویاں, ظاہر ہے بیوی کا عورت کا جوڑا مرد ہے, تو ان کے لیے بھی پاکیزہ مرد اور پاکیزہ مرد کے لیے پاکیزہ عورتیں. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, اور وہ ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہیں. اب ایک اعتراض ان کا یہ بھی ہوتا تھا کہ قرآن مجید عجیب کتاب ہے, یہ الگ اللہ کا کلام ہے, تو اس میں کہیں مکھی کی مثال آ گئی, کہیں مچھر کی مثال آ گئی, کہیں مکڑی کی مثال آ گئی, یہ اللہ کا کلام تو اس اعتبار سے. اب یہ اعتراض جو ہے اسے بھی دور کیا گیا. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعودۃ فما فوقہ, اللہ کو اس بات سے کوئی شرم حیا نہیں ہے کہ وہ مچھر یا اس سے بھی حقیر کسی شے کی جو ہے وہ مثال بیان کرے. اس لیے مثال ہوتی ہے کسی دوسرے کو سمجھانے کے لیے, اللہ کو مثال کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں ضرورت ہے. بعض دقیق مضامین اور مشکل مضامین ایسے ہوتے ہیں اگر مثال سے اس کے سامنے بات رکھی جائے تو آسانی سے سمجھ میں آ جاتا ہے, ورنہ انسان جو ہے وہ گڑمڑی رہتا ہے کہ پتہ نہیں اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ تھا. تو اس اعتبار سے یہ جو ہے کہ اللہ جو ہے اسے کوئی شرم اس میں نہیں ہے کہ وہ مچھر کی مثال تمہارے سامنے رکھے تمہارے سمجھانے کے لیے, یا اس سے بھی حقیر کسی شے کی, یا اس سے بڑھ کر کسی شے کی. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ, ان کے جو انہی تمثیلوں کو دیکھ کر جو سمجھنے والے ہیں, جو ایمان لانے والے ہیں, یعنی ایمان کیسے, جو ان مثالوں سے بات ان کے اندر اترتی ہے اور وہ فوراً پکار اٹھتے ہیں کہ ہاں
یہی ہمارے رب کی طرف سے حق ہے، یہ اسی کا کلام ہے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جو کافر ہیں، جو ماننے، جن کا ذہن ہی نہیں ماننے کا، فَيَعْلَمُونَ فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، وہ یہی کہتے ہیں کہ ایسی تمثیلوں سے بھلا اللہ کو کیا سروکار ہے، اللہ نے عجیب مثال ہمارے سامنے دے دی ہے۔ يُذِلُّ بِهِ كَثِيرًا، نتیجہ کیا ہے کہ اسی وجہ سے بہتوں سو کو جو ہے وہ گمراہی میں مبتلا کر دیتا ہے، وہ یہدی بہی کثیرہ، اور بہت سو کو جو ہے وہ راہ ہدایت دے۔ جو اس مثال سے سمجھ جائیں وہ ہدایت کے رستے پر چلے جائیں گے، اور جو اس میں ٹیڑھ نکالنے کی کوشش کریں گے، وہ ظاہر ہے کہ جب حق پہ انسان نہیں چلے گا، نتیجہ تن کس رستے پر چلے گا؟ اگر آپ سیدھے چلتے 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 پگڈنڈی کو اختیار کر لیں گے تو چوائس تو آپ کی ہے، لیکن پگڈنڈی جو ہے وہ آپ کو کہاں سے کہاں لے جائے گی یہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے، تو گویا کہ وہ رستہ اپنا خراب کر لیں گے۔ وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، لیکن یقیناً گمراہ نہیں ہوتے مگر وہ جو کہ نافرمان ہیں۔ نمبر ایک، الَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ، وہ جو کہ اللہ کے ساتھ مضبوط عہد باندھ کر توڑ دیتے ہیں۔ اس عہد کے متعلق اکثر مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ انسان کے اندر عہد بندگی موجود ہے، پوٹینشلی موجود ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ کافر بھی جو ہے وہ کسی نہ کسی شے کے سامنے سجدہ کر رہا ہوتا ہے، کسی پہ دکھ تکلیف آئے تو، کوئی بھی انسان ہو، کسی بھی دنیا کے خطے میں رہتا ہو، وہ چپکے چپکے جی جی میں کسی کو پکار رہا ہوتا ہے کہ میری مدد فرما، وہ نیلی چھتری والے میری مدد فرما۔ ہم کہیں گے اللہ ہماری مدد فرما، جی دے، زبان سے اقرار نہیں کر سکتے، زبان پہ پیرے لگے ہوئے ہیں، کوئی ایسا خوف اوپر ہے، لیکن اندر سے صدا نکل رہی ہے۔ جب اندر سے صدا نکلتی ہے تو ذرا سوچیے انسان کا تصور کیا ہوتا ہے، دو چیزیں بڑی واضح ہوتی ہیں۔ جب انسان چپکے چپکے جی میں اللہ کو پکار رہا ہوتا ہے کسی مشکل میں، پہلی بات وہ یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ وہ سننے والا میری بات کو سن رہا ہے، حالانکہ میں زبان سے نہیں کہہ رہا، اسے یقین ہوتا ہے کہ کوئی ہے جو میری اس فریاد کو سن رہا ہے، اور اسے یہ بھی یقین ہوتا ہے کہ صرف وہی ہے جو میرے اس دکھ میں کام آ سکتا ہے، میری اس تکلیف کو رفع کر سکتا ہے۔ گویا یہ وہ دو خصوصیات ہیں جو اللہ کی وہ اس کے اندر اس وقت موجود ہوتی ہیں، وہ سننے والا ہے، السمیع ہے، وہ میرے حال کو دیکھ رہا ہے، مجھ سے خوب واقف ہے، میری تکلیف کو اس سے بہتر کوئی نہیں جانتا، اور یقیناً اس بات پر پوری قدرت رکھتا ہے کہ وہی میری اس تکلیف کو دور بھی کر سکتا ہے، تبھی تو انسان چپکے چپکے پکارتا ہے۔ اور دنیا میں شاید ہی کوئی انسان ہو جس پہ مشکل نہ آتی ہو اور وہ مشکل میں کسی کو نہ پکارتا ہو، تو یہ تو انسان کے اندر موجود ہے، فرق صرف کیا ہے کہ کیا اللہ واحد کو پکار رہا ہے یا ابھی بھی جو ہے وہ مختلف اسباب کو پکارنا شروع کر دیا اس نے، یا کسی معبود باطل کو پکار رہا ہے۔ جو علامہ اقبال نے کہا تھا، گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود، گاہ الجھ کے رہ گئی میرے توہمات میں۔ انسان توہمات کے بھی اسیر رہے ہیں دنیا میں، وہم و تخیلات کی بھی پوجا کی گئی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر کامل توجہ کے ساتھ اگر انسان جو ہے وہ غور و فکر کرے تو اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ اس کائنات کا خالق و مالک صرف ایک اللہ ہے، اس کے سوا اور کوئی نہیں۔ الَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِهِ، تو انہوں نے اللہ کے ساتھ عہد مضبوط باندھنے کے بعد وہ توڑ دیتے ہیں، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ، اور وہ جو تعلقات اللہ نے باندھے ہیں وہ انہیں کاٹ دیتے ہیں جنہیں اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا، یعنی رحمی رشتے ان کو منقطع کرنے والے۔ أَيُّوسَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، جنہیں کہ اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا اور پھر وہ زمین پر فساد کرتے ہیں۔ دیکھیے، اگر رحمی رشتے ٹوٹیں گے تو فساد برپا ہوگا، اللہ کی الوہیت کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے جائیں گے، یہ سب سے بڑا فساد پیدا ہوگا۔ سورہ کہف کے ضمن میں انشاءاللہ تفصیل سے گفتگو کریں گے، فتنہ دجال کے عنوان سے جو باتیں آئیں گی، معلوم ہوگا کہ انسان کی ایک ٹیڑھ نے، ایک غلط ٹرن نے نوع انسانی کو آج کس قدر وبال میں مبتلا کر دیا، جو اس کا نتیجہ ہے وہ فتنہ۔ اولئک هم الخاسرون، یہی ہیں جو کہ خسارے میں جانے والے۔ کیف تکفرون باللہ، وہ کیسے تم اللہ کا انکار کرتے ہو، وکنتم امواتن، جبکہ تم مردہ تھے، فاحیاکم، پھر اس نے تمہیں زندگی بخشی، ثم یمیتکم، پھر تمہیں موت آئے گی، ثم یحییکم، پھر اٹھایا جائے گا، ثم الیہ ترجعون، اور پھر تم اسی کی طرف پلٹائے جاؤ۔ دو موتیں، دو زندگیاں،
قرآن نے جو ہے وہ بڑی عجیب سی بات ہوتی ہے ہمارے سامنے. سورہ قصص میں جا کر جو ہے یہ عقدہ کھلے گا. وہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا قالوا ربنا, اہل جہنم جب فیصلے ہو جائیں گے, جنت والے جنت میں چلے گئے, جہنم والے جہنم میں چلے گئے, اب عرصہ گزرتا چلا جا رہا ہے, عذاب میں مبتلا ہیں, اللہ سے فریاد کر رہے ہیں ربنا امتنا اثنتین, اے اللہ تو نے ہمیں دو دفعہ موت دی, واحییتنا اثنتین, دو دفعہ ہمیں تو نے زندہ کیا, فاعترفنا بذنوبنا, ہم اپنے گناہوں کا اعتراف بھی کرتے ہیں, تبھی تو جہنم میں جل رہے ہیں, فہل الی خروج من سبیل, تو کیا اب یہاں سے نکلنے کا کوئی رستہ ہے؟ دو موتیں دو زندگی. اللہ نے عالم ارواح میں انسان کو تخلیق کیا اور موت کی نیند سلا دیا, پہلی موت. دنیا میں اب ایک نظام کے تحت ماں اور باپ کے ذریعے سے انسان کو ایک زندگی دی گئی, یہ پہلی زندگی, پہلی حیات. اس کے بعد ایک اور موت آئے گی جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوں گے, یہ دو موتیں ہوں گی. اب قیامت کے دن اٹھایا جائے گا, یہ دوسری زندگی ہے جو اللہ طرف تبارک تعالیٰ کی طرف سے ملے گی, اور پھر حکم ہوگا آ جاؤ ہماری بارگاہ میں, عدالت میں آ کر کے کھڑے ہو جاؤ, ثم الیہ ترجعون, دو موتیں دو زندگی. علامہ اقبال کی وہ نظم ہے نا زندگی, اس میں انہوں نے الفاظ لکھے کہ موت کو سمجھے ہے غافل اختتام زندگی, یہ ہے شام زندگی صبح دوام زندگی. موت زندگی کا اختتام نہیں ہے, ابھی ایک دفعہ پھر اٹھنا ہے, اور وہ ہوگی دائم زندگی. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب